बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ मोहतरम नाज़रीन इकराम। जैसा कि आप ये वीडियो देख रहे हैं, इस वीडियो के अंदर हम आपको बहुत सी चीज़ें बताएंगे। आज का हमारा वजीफ़ा अल-मुईदो या मुईदो, दोनों तरीक़ों से इसे पढ़ा जा सकता है। बहुत ही प्यारा वजीफ़ा और बहुत से मसाइल का हल, ऐसी चीज़ें आपके सामने रखेंगे कि आप हैरान हो जाएंगे, जो कि हमारे तजर्बात में, मुशाहिदात में बहुत से लोगों को ये वजीफ़ा दिया गया, लाखों में जो लोगों ने किया और उन्हें जो फ़ायदे हासिल हुए उसके बारे में आपको आगाही देंगे। वैसे भी बुज़ुर्गान दीन औलिया इकराम के दिए गए ये अस्माउल हुस्ना में से देखा जाए तो 60 नंबर का वजीफ़ा है जी, 60वें नंबर का अमल है जी, और अल्लाह के प्यारे अस्माउल हुस्ना में से 60वां नंबर। और इसी तरह देखा जाए तो इल्मुल अदाद में 124 इसके अदद बनते हैं, और दोबारा पैदा करने वाला, वापस लौटाने वाला। तो ये वजीफ़ा बहुत से मामलात के लिए बड़ा ही कारगर है। क़ुव्वत हाफ़ज़ा को मजबूत करता है जी। आपकी क़ुव्वत हाफ़ज़ा के अंदर पॉजिटिव चेंज लाता है। आपको बार बार भूल जाते हैं, रिमेम्बरेंस कर कर के थक गए, याद कर कर के थक गए, सबक याद नहीं होता। तो ऐसी सूरत में ये वजीफ़ा या मुईदो या मुईदो या मुईदो आपको ऐसी लज्जत देगा, ऐसा सुरूर देगा कि आप हैरान हो जाएंगे, और आपका हाफ़ज़ा, क़ुव्वत हाफ़ज़ा इसके अंदर तेज़ होती हुई दिखाई देगी। इसे खजूर में 5 खजूरों में लेके रख के दम कर सकते हैं। रोज़ाना 1 खजूर 1 बादाम के साथ लें तो उससे भी आपका हाफ़ज़ा, ये फूंक मारें, इसके ऊपर पढ़ें, दम करें 70 दफ़ा और रख दें, और एक एक करके हर रोज़ 70 दफ़ा पढ़ें। 1 खजूर बादाम के अंदर रख के गुठली उसकी निकाल के तो उसके अंदर इसको इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से बहुत फ़ायदा होगा। शुगर वाले मरीज़ वैसे ही उस बादाम के ऊपर दम करके खा लें, और बादाम नहीं तो कुछ और चीज़ पे भी आप पानी पे भी दम करके पी सकते हैं। तो 3310 मरतबा इसको पढ़ा जाए तो बहुत से इसके फ़ायदे आपको पहुँचेंगे। आपके गुमान से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाने वाला वजीफ़ा है जी। आपकी सोचों से बालातर आपको खुशहाल करे, आपके मामलात के अंदर बेहतरी लाए। इसी तरह भूली हुई बात याद कराने के लिए, रिमेम्बरेंस, आप कोई चीज़ भूल जाते हैं, कोई काम बार बार भूलता है, बार बार आपकी एक तो हिफ्ज़ करने में आपको मुश्किल होती है, पहली बात कोई चीज़ पढ़ाई में मुश्किल आती है, तो ऐसी सूरत में ये वजीफ़ा बहुत ज़्यादा कारगर है। और दूसरे नंबर पे भूली हुई बात, विसरे बंदा जिसे कहते हैं कि भूल जाता है, उसे बार बार भूलता है, कोई काम एक दूसरा छोड़ के दूसरा तीसरा, और लेकिन उसकी समझ में बात नहीं आती कि हुआ क्या है। इसको 2221 मरतबा अगर पढ़ के तो इसको अमल में लाते हैं तो फिर ये सीने पे फूंक भी मार सकते हैं उसी वक्त पढ़ के, और उसके अलावा इसे 70 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से अपने हाथों पे फूंक लगा के सीने के ऊपर, दिमाग के ऊपर हाथ फेरें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से बहुत सी बेहतरियाँ होंगी। सदका बहुत ज़रूरी होता है, भेजेगा सदका इसके लिए बड़ा ख़ास रहेगा, बहुत सा इससे फ़ायदा आपको होगा। नसियान के मर्ज़ के लिए बड़ा अच्छा है जी। नसियान का मर्ज़ है जिन लोगों के अंदर ऐसी कैफियत आती है और उन्हें चीज़ें भूल जाती हैं, और बार बार नसियान का मर्ज़ जो है वो, उसको भी सीने पे रख के इसको दम करना है, हाथ रख के, तो इससे सर के हिस्सों के ऊपर भी पैटिंग भी करनी है साथ साथ, और इसको पढ़ना भी है 70 मरतबा। इसमें बहुत से आपको फ़ायदे होंगे। 700 मरतबा भी चलते फिरते भी इसे पढ़ें, इसमें बहुत से फ़ायदे होंगे। ख़ास तौर पर जो नसियान के मर्ज़ का शिकार है, स्लो इसमें साथ चला जाए तो उम्र के हिसाब से वो ये एक्टिविटी की जाए ज़रा सोच समझ के, तो अच्छा रहेगा। इसमें बहुत सा फ़ायदा आपको पहुंचेगा। और जो चीज़ें गुम हो जाती हैं, बाज़ औक़ात चीज़ें गुम होती हैं, जगह से, घरों में से चीज़ें गायब हो जाती हैं, और ऐसे बेशुमार केसेस देखने में आए जिनकी चीज़ें गायब हुई लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो चीज़ें वापस मिली। तो ऐसी सूरत में ये वजीफ़ा गायब शुदा चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है। और गायब शुदा बंदे जो होते हैं, बच्चे गायब हो जाते हैं, ऐसे बेशुमार बच्चे वापस आए जिनको पढ़ के दिया तो वो उन्हें फैज़ मिला। 124 मरतबा इसे पढ़ा जाए तो ये बहुत ज़्यादा, जितने इल्मुल अदाद में इसके अल्फाज बनते हैं तो उस हिसाब से भी आप इसे पढ़ सकते हैं। लेकिन हर जगह वेरी करता है, बंदे का नाम, बंदे की शख्सियत, बंदे की रूहानी पस मंज़र बहुत ज़रूरी होता है उसको जानना। तो इसमें ये सारी चीज़ें, इसका तावीज़ भी बांधा जा सकता है, किसी दरख्त के साथ लटकाया जा सकता है, और बाज़ औक़ात इसको
جلانے کی کوئی چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر بھی اس کا عمل ہوتا ہے، اس میں یہ بندہ جو ہے وہ واپس آ جاتا ہے، گم شدہ چیز بھی اس کا پتہ چل جاتا ہے۔ تو 124 مرتبہ ہر نماز کے بعد بھی اسے پڑھا جائے جب تک آپ کی چیز نہیں ملتی، انشاءاللہ جلدی ہی اس میں اثار آ سکتے ہیں، جلدی ہی پتہ چل سکتا ہے، تھوڑے دنوں کے اندر ہی۔ ویسے اسے 21 دن پڑھیں اور انشاءاللہ اللہ پاک بہتر فرمائیں گے۔ اور جسمانی امراض لاحق ہو جاتی ہیں، آپ کو بڑے بڑے مرض لگ جاتے ہیں، بڑی بڑی بیماریاں، دوائیاں اثر نہیں کرتی ہیں اور آپ بڑے پریشان ہو گئے، بہت زیادہ ذہنی پریشانی ہو گئی، جسمانی ایک عجیب و غریب قسم کی فٹیگ شروع ہو گئی، تو ایسی صورت میں دم کر کے پانی 124 مرتبہ اسی یا معیدو پانی دم کریں اور پانی کو پئیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو بہت سا فائدہ ہوگا۔ اور 7 دفعہ دم کر کے بھی آپ اسے پانی کو پی سکتے ہیں، کھانا بھی کھاتے ہوئے اگر اس کو پڑھا جائے تو اس میں بہت سے فائدے آپ کو پہنچیں گے۔ اگر آپ کو ذہنی، نفسیاتی، جنسی امراض کا شکار ہیں، ایسی امراض لگ گئی ہیں جو ذہن کی وجہ سے آپ کی جنسی طاقت جو ہے اس کے اندر خرابی آ گئی ہے، یا آپ کے اندر کوئی ایسی سوچ و بچار کی کیفیت چل رہی ہے، تذبذب کی کیفیت چل رہی ہے، تو ایسی صورت میں 2500 دفعہ اس وظیفے کو پڑھا جائے ایک حساب سے۔ لیکن سب سے پہلے اپنے آپ کو فٹ کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے، یہ نہیں کہ آپ اپنے اس کیفیت کے اندر کچھ لوگ پڑھائیاں بتا دیتے ہیں بہت زیادہ، وہ اچھی نہیں ہوتی، وہ نقصان دیتی ہیں اور زیادہ بندے کے اندر دماغی خرابی کا موجب ہوتی ہیں۔ یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ذہنی، نفسیاتی اور جنسی کیسی مرض سے لاحق ہے، اس حساب سے اس کو پڑھائی کی تعداد دے۔ تو یہ کم از کم آپ 124 یا 7 دفعہ بھی پڑھ لیں تو پھر بھی ٹھیک ہے، اللہ پاک فضل فرمائیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ پریکٹیکل میں جو چیزیں آتی ہیں لوگوں کو بتاتے ہیں، ویری ہوتی ہیں ہر جگہ پہ، ہر بندے کی کیفیت کا فرق ہوتا ہے، اس کی لہر کا فرق ہوتا ہے۔ آپ کمنٹ باکس میں لکھ کے مشورہ لے سکتے ہیں، جو بھی کوئی بات ہو اسے لکھیں گے تو انشاءاللہ ہم آپ کو اس کا جواب دیں گے اور انشاءاللہ اس میں بہتریاں بھی آپ کو محسوس ہوں گی۔ اسی طرح نوکری چلی گئی، آپ کی جاب چلی گئی ہے، جاب انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے دوبارہ سے واپس آ سکتی ہے۔ گیا ہوا جاب، چھنا ہوا جاب یا نکالے گئے آپ کسی وجہ سے، اگر جائز وجہ ہے، ناجائز نکالا گیا آپ کو تو پھر تو ٹھیک ہے، جائز ہے تو پھر اس پہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں، پھر وہاں پہ آپ کی غلطی ہے، غلطی کو آپ اسی وظیفے سے کوئی نیا جاب لے سکتے ہیں۔ اگر وہیں پہ جانا چاہتے ہیں تو یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے، لیکن اس کو پڑھ کے پازیٹیو اپنے آپ کو توبہ طلع کر کے اپنی غلطیاں خطائیں اللہ کی بارگاہ میں پیش کر کے، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں، اس پروردگار کے آگے اپنی جو ہے غلطیاں اس کا ازالہ کریں، انشاءاللہ اللہ پاک بہتر فرمائیں گے۔ اور اس میں 2310 مرتبہ پڑھیں تو انشاءاللہ گیا ہوا جاب آپ کا واپس آ سکتا ہے، بہتر ہو سکتا ہے، اس میں کافی آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے، جو بھی آپ کے اس میں اس جو عرصے میں جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا وہ سارا اس کا ریٹرن بھی آپ کو آ جائے گا۔ اگر صحیح طریقے سے آپ نے پڑھ لیا تو آپ کے پچھلے پیسے بھی واپس آ سکتے ہیں۔ اسی طرح کاروبار ختم ہو جاتا ہے، بالکل ختم ہوا کاروبار ٹھپا جاتا ہے، جدھر بھی کرتے ہیں کام ختم، ہر شے میڈیا میٹ ہو گئی، تو ایسی صورت میں یہ وظیفہ بہت زیادہ طاقت رکھتا ہے، بہت زیادہ اس آپ کو انرجی دیتا ہے، اور آپ کا کاروبار خود بخود لوگ آپ کے ساتھ آئیں گے، آپ کے پاس آئیں گے آپ کا کاروبار کے لیے، اور خود سے پھر آپ کو کھڑا ہو جائیں گے آپ اس قرآن کریم کی بلیسنگ سے۔ کسی کے پاس آپ نے نہیں جانا، بلکہ یہ قدرت کے حساب سے، اللہ کے کرم سے آپ کو روحانی طاقت ملے گی، اس طاقت سے آپ اپنے معاملات میں خود کفیل ہو جائیں گے، اور بزنس آپ کا ذہن کام کرے گا۔ 1114 مرتبہ اسے آپ نے پڑھنا ہے، اور اول آخر درود شریف کے ساتھ آخر میں بتا دوں گا کہ کس طریقے سے پڑھنا ہے۔ اور میاں بیوی کو ایک دوسرے سے دور کیا ہوا تھا، جو دور ہو جاتے ہیں، یا میاں دور چلا جاتا ہے یا بیوی دور چلی جاتی ہے، ایک دوسرے سے کشیدگی ہو جاتی ہے، نفرت ہو جاتی ہے، محبت نفرت میں بدل گئی، تو ایسی صورت میں بہت ہی مجرب وظیفہ یا معید ہو، المعید ہو، دونوں طریقوں سے آپ پڑھ سکتے ہیں، اور یہ بڑا فیض دے گا، اور انشاءاللہ آپ کی امیدیں آسیں پوری ہوں گی۔ اور ہر طرح سے والدین روٹ کے چلے گئے، ماں باپ میں، بہن بھائیوں میں روٹنے کا مسئلہ ہو گیا، تو اس قسم کی جو بیماریاں ہوتی ہیں، معاملات، اس کے لیے بڑا ہی بہترین وظیفہ ہے۔ روحانی ترقی کے لیے بہت اچھا ہے، 1600 مرتبہ اس کے لیے پڑھیں، اور 7000 مرتبہ روحانی ترقی کے لیے۔ توجہ ٹوٹ جاتی ہے، بار بار ذکر ٹوٹ جاتا ہے، بار بار معاملات خراب ہوتے ہیں، بار بار کیفیت بڑھتی ہے پھر ٹوٹتی ہے، بڑھتی ہے ٹوٹتی ہے، بڑھتی ہے ٹوٹتی ہے، ایسی تسلسل کے ساتھ آپ کا قلب کام کرے اور آپ اللہ کے کلام کی طرف رجوع کریں،
تو پھر یا معیدو یا معیدو یا معیدو یا معیدو سانسوں کے ساتھ بھی آپ کر سکتے ہیں، اور اس سے آپ کو بہت سا فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ اس سے 7000 پڑھنا ہوتا ہے۔ اسی طرح ہر نماز کے بعد 2 رکعت آپ نے ہر نماز کے بعد اس کو پڑھنا ہے، اور ایک دفعہ جس نے پڑھنا ہے رات کو سونے سے پہلے 2 رکعت نماز نفل برائے جو حاجات و تمنا، جو بھی آپ کی حاجت ہو، سلام پھیرنے کے بعد 11 دفعہ درود شریف، 3 دفعہ سورہ فاتحہ، 3 دفعہ سورہ اخلاص، اور پھر 124 مرتبہ یا معیدو یا معیدو، اور پھر 11 دفعہ درود شریف پڑھ کے پھر اللہ کے آگے اپنی حاجات، اپنی مناجات، اپنی مشکلیں پریشانیاں پیش کریں خوش و خضوع کے ساتھ۔ انشاءاللہ آپ کی آسیں امیدیں پوری ہوں گی اور پروردگار کا کرم ہوگا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، نئے وظیفے کے